اقوام متحدہ، WWF اور دیگر عالمی اداروں کے مبصرین کا بالاکوٹ کا دورہ۔ عالمی مبصرین نے بھارت کی جانب سے گرائے گئے بم کی جگہ کا معائنہ کیا۔ بھارتی فضائیہ کے خلاف FIR بھی درج کر لی گئی۔ بالاکوٹ جابا میں بھارت کی ایئر سٹرائک کے بعد محکمہ جنگلات نے نقصان کی حتمی رپورٹ جاری کر دی۔ انڈین فضائیہ کے خلاف FIR بھی درج کر لی گئی ہے۔ بھارتی ایئر سٹرائک کے بعد اقوام متحدہ، WWF اور محکمہ جنگلات کے افسران نے جابا کا دورہ کیا۔ عالمی اداروں اور پاکستانی حکام نے بھارتی ایئر سٹرائک سے جنگلات کو پہنچنے والے نقصان کا جائزہ لیا۔ محکمہ جنگلات کے افسران نے درختوں کے نقصان پر مبنی رپورٹ تیار کر کے حکام بالا کو ارسال کر دی۔ ادھر محکمہ جنگلات نے بھارتی فضائیہ کے خلاف مانسیرا میں مقدمہ درج کرا دیا۔ ابتدائی رپورٹ کے مطابق بھارتی طیاروں نے 26 فروری کی رات 3:30 بجے جابا میں پے لوڈ گرایا، جس میں محکمہ جنگلات کے 19 درخت تباہ ہوئے۔ درختوں کا تخمینہ 19 کروڑ روپے لگایا گیا۔ محکمہ جنگلات کی جانب سے معاملے کو عالمی سطح پر اٹھانے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ یاسر شہزاد، ہم نیوز، مانسیرا۔